2018 سے پولیو اور کرونا کی ڈیوٹی سر انجام ریگولر دیتے ہوئے ہمارے پنٹ آئے اور ہمارے پنٹ غیب ہو چکے ہیں، لہذا جب ہم نے اپنے پنٹ کا آواز لگایا تو ہمیں سسپینڈنٹ گھر بھیج دیا گیا، نہ بھی ہماری بحالی ہو سکتی ہے اور نہ ہمیں پنٹ دیے جاتے ہیں، لہذا ہمارے ساتھ حق اور انصاف کی بات کیا جائے۔ ہم حکومت سے انصاف چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے، ہمارا حق ہماری دلا دیا جائے۔